کلام نے مثال دی تھی کہ اللہ نے دو نبی آپ کو دیے ہیں, ایک باہر والا نبی ایک اندر والا نبی. اور آج سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے رسول خدا کو دیکھا؟ نہیں. میں نے دیکھا نہیں. آج میں سے کس مسلمان نے رسول خدا کو دیکھا ہے؟ 1400 سال پہلے نبی آئے, مولا علی آئے, انبیاء آئے, اصحاب آئے, ہم نے نہیں دیکھا لیکن ایمان ہے. تو اس نبی کو جس نے ماننے پر مجبور کیا وہ کون ہے؟ اور اندر والا نبی ہے جس نے اس نبی کو آج تک ٹھہرا کر رکھا ہے. اگر یہ انٹرنل نبی نہ ہوتا ہم اس نبی کو بھی نہ مانتے. تو سوال یہ ہے, فیصلہ تو اندر ہوا ہے, فیصلہ کیونکہ اندر ایک نبی تھا, یہی عقل تھی جس نے ہمیں بتایا کوئی ہادی ہے, جس کی وجہ سے ہم نے اس نبی کو مانا جسے ہم نے دیکھا نہیں ہے, اس نبی نے منوایا. تو ہم یہاں پہ اخلاقی جملہ کہتے ہیں کہ ہم ان پر تو لعنت بھیجتے ہیں جنہوں نے خون غدیر میں من کنت مولا کو سنا اور نہیں مانا. تو آج یہ جو نبی آپ کو کہہ رہا ہے اور آپ اس کی باتوں کو نہیں مان رہے تو یہ بھی تو نبی ہے نا. اگر اس کی باتوں کو نہیں مانے گا تو مولا فرماتے قیامت میں یہ بھی لعنت کا مستحق ہوگا. جن صفات کی وجہ سے ہم ان پہ لعنت بھیج رہے ہیں اگر وہ ہم میں آ جائے تو پلٹتی ہے پھر. تو نبی تو وہی ہے نا. صحیح بات. تو آج یہی ہمارے اندر نبی ہے, اگر اس کی باتوں کو نہ سنے.